الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الزخرف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الواقعة فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين وقال عز وجل كما ورد في آخر سورة الفجر بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم فبشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين آج شعبان المعظم کی 28ویں شب ہے اور ہم ماہ رمضان مبارک کے دوران نماز تراویح کے ساتھ دورہ ترجمہ قرآن کی تمہید کے طور پر آج اور کل تعاون سے قرآن کے ضمن میں بعض چیزوں پر غور کریں گے تاکہ اسماء دورہ ترجمہ قرآن یہ چیزیں آپ کے ذہن میں ایک پس منظر کے طور پر موجود رہیں رمضان مبارک میں نماز تراویح کے ساتھ دورہ ترجمہ قرآن کا جو سلسلہ ہم نے شروع کیا اب اسے 15 برس سے زائد ہو چکے ہیں الحمدللہ کہ اس کا چرچا اب وسیع و عزیز پیمانے پر ہو چکا ہے نہ صرف اندرون ملک بیرون ملک بھی اس دوران میں خود میں نے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کم سے کم 6 مرتبہ دورہ ترجمہ قرآن کی تکمیل کی سعادت حاصل کی ہے 2 مرتبہ اس سے قبل کراچی میں 3 مرتبہ لاہور میں 1 مرتبہ ملتان میں 1 مرتبہ ابوظہبی میں اور اس سال جو میں اپنی افضائی اور اپنے علالت کے باوجود یہ ہمت کر رہا ہوں اس کا ایک خاص سبب ہے اور وہ یہ اللہ کے فضل و کرم سے بعض صورتیں ایسی پیدا ہوئیں کہ کیبل ٹی وی پر میرے دروس قرآن یا دورہ ترجمہ قرآن کے کیسٹ دکھائے گئے بھارت میں اور وہیں سے یہ درخواست بھی موصول ہوئی کہ ہم چاہتے ہیں کہ اسے سیٹلائٹ پر ٹیلی کاسٹ کرائیں لیکن اس کے لیے اس کی جو ریکارڈنگ ہے اس کا تیار بہتر ہونا چاہیے تو اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے میں یہ ہمت کر رہا ہوں اگرچہ اب جو بھی عمر کی سطح ہے ومن نعمر کو نقل فی الخلق میری یادداشت بھی اتنی شارپ نہیں رہی ہے جتنی پہلی تھی استحضار جو کراس ریفرنسز کا ہے وہ بھی اتنا نہیں ہے جتنا کہ پہلے تھا اور کبھی کبھی میری زبان لڑکھڑا کی بھی ہے ان تمام معذوریوں کے باوجود اس ایک اہم ضرورت کے تحت میں نے یہ ارادہ کیا میں خود بھی اللہ سے دعا کرتا ہوں آپ بھی اللہ سے دعا فرمائیں کہ اس ارادے کی تکمیل ہو جائے اور اس سلسلے کو اللہ تعالیٰ اپنے کلام پاک کے پیغام اور علم اور حکمت کی ایک بڑے پیمانے پر پورے عالم انسانیت میں پھیلانے کا ذریعہ بنا دے تعلق قرآن کے ذمن میں سب سے پہلی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ
कि कुरान मजीद के बारे में हमारा इजमाली अकीदा क्या है। ये तीन जुमलों पर मुश्तमिल हो सकता है। हमारे नजदीक कुरान अल्लाह का कलाम है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ, और तीन देखते हैं कि ये मुकम्मल महफूज शक्ल में मौजूद है, बिनो अल, इसमें न कोई तहरीर हुई है न कोई तब्दील हुई है। ये कम से कम तीन अज्जा है हमारे अकीदे के कुरान मजीद के बारे में। लेकिन अब इसकी कुछ इतनी तौजीहात। सबसे पहले यह कि कलाम होना इसका अल्लाह का कलाम होना, इसलिए कि आप देखते हैं कि तौरात जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी वो लिखी हुई शक्ल में पत्थर की तख्तियों पर लिखी हुई सूरत में दी गई थी, और कुरान मजीद की तंजील जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुई है वो एक मुख्तलिफ सूरत में हुई। इसको कुरान मजीद खुद अल्लाह का कलाम करार देता है। चुनाचे सूरह तौबा की आयत है, आयत नंबर 6, वही अहद मिन المشركين استجارك فاجره حتى يسمع كلام الله ثم ابلغه مأمنا। जब हिजरत के 9 साल आखिरी वार्निंग दी गई थी मुश्रकीन अरब को, जब सिर्फ तुम्हें 4 महीने की मोहलत दी जा रही है कि इस दौरान में आखिरी फैसला कर लो इस्लाम कबूल करना है या नहीं, इसलिए जिसके बाद मुश्रकीन अरब के लिए कोई आयत नहीं होगी, जो लोग इस्लाम कबूल नहीं करेंगे उन्हें तहदीब कर दिया जाएगा। फैजन फला पर अशुर हो फकुल मुश्रकीन है तो वजह तो हो, जब ये मोहलत खत्म हो जाए तो एक मुश्रकीन का कत्लेआम हो। इसकी वजाहत फिर जब सूरह तौबा पढ़ेंगे उस वक्त होगी। इस वक्त यकीन जेल में कुछ इश्कालात आएंगे, लेकिन इस वक्त इस मुद्दे में तफसील की बहस का मौका नहीं। अब इसमें इस्तेमाल रखा गया कि एक मुश्रिक है, वो चाहता है कि इतना बड़ा चैलेंज जो हमें दे दिया गया तो हमें मौका दिया जाए कि हम आए आपके पास बैठे कुछ दिन रहे अल्लाह का कलाम सुने, आप क्या बात मनवाना चाहते हैं उसके लिए क्या दलाइल है उसको अच्छी तरह समझे, इसका हमें मौका होना चाहिए। इसके लिए आज नाजिल हुई कि वही आहदों में पूछने की इसका रखा है, नबी अरब के मुश्रकीन में से कोई शख्स आपसे पनाह तलब करे फाजिल उसे पनाह दीजिए, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह यहां तक कि वो अल्लाह का कलाम सुन ले, सुबह अपने को मामना, फिर ये नहीं कि उसी वक्त उसे कहा जाए कि तुम मानते हो या नहीं मानते, नहीं, फिर उसे उसके अमल के मकाम पर पहुंचा दो। ये जो आयत है इसमें क्लियर आ गया कि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है। लेकिन अब इसी दिल के रोड में पहाड़ वाला मसला है, देखो 22 वर्ष उसके नीचे वो कितना बड़ा सौदा होता है। कलाम जो है अल्लाह ताला की सिफत है, और ये बड़ा मसला गहरा है, और इनमें कलाम का एक बड़ा पेचीदा मसला है कि दाने वाले ताला और उसकी सिफात के बारे में क्या रब्त ताल्लुक है। आया सिफात रात का दिन है, दूसरे लाइन पथ है, हिस्सा है, या तो जाए पर रात, जिसको अल्लाह इकबाल ने एक अगर कहा है हमारे कलाम में बड़ा पेचीदा मसला है। लेकिन ये इसमें मुतकल्लिमीन का जो तकरीबन इजमाई फैसला है वो दो रतों में आता, ला ऐन व ला ग़ैन। अल्लाह की सिफात न तो उसकी जात का ऐन है न उसकी जात से ग़ैन है, बहुत पेचीदा शक्ल है। अब ये इस वक्त का मेरा मौजूद नहीं है, मैं सिर्फ किसी और मौजूद के लिए सिर्फ हवाले दे रहा हूं। बहरहाल कुरान मजीद का जो आलोक है जाने वाली ताला के साथ वो इस मसले से बहुत ही हल हो जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला की सिफत है, और सिफत को हम ये नहीं कह सकते कि वो जाने वाली ताला समझौता है, ये भी नहीं कह सकते कि उसकी जात का जो लायक पक है, वो किसी तरह का ताल्लुक है कुरान मजीद का जाने वाली ताला के साथ। लेकिन यह मसला कुरान मजीद में खुद बयान हुआ, और सूरह हश्र की आयत में यह फरमाया गया, अल्लाह ताला ने अपने इस कलाम की अजमत को यूं बयान किया, वो अजमत कमा हिया जैसे कि वो फिर वाकिफ है, और जिसका कि गोया कि पूरा इजरा हमारे लिए अपनी बहुत सी महदूदियतों की वजह से मुमकिन नहीं है। लेकिन इस तफसील के दायरे में समझाया, लाउ नज़लना हाज़ल कुरान अला
جمل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اگر ہم نے اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتار دیا ہوتا تو تم دیکھتے کہ وہ دب جاتا اور پھٹ جاتا اللہ کے خوف سے. اور یہ مثالیں ہیں جو ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور کریں, تدبر کریں, سمجھیں. مادا یوزر کو کل لوگ مادا یوزر کو کل لوگ اگرچہ تمام و کمال عظمت قرآن کا پہل ان کے لیے ممکن نہیں ہے, لیکن کسی درجے میں تو کچھ احساس اس کا ہو جائے, کچھ اندازہ ہو جائے. انسان اپنی ذہنی سطح کے اعتبار سے اس کی مناسبت سے کسی درجے میں عظمت قرآن کا اندازہ کر لے تو اللہ تعالیٰ کے ان الفاظ کو سامنے رکھے لَوْ نَزَّلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَّرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. اب اس آیت کو سمجھنے کے لیے سورہ اعراف کی آیت نمبر 143 کو سمجھنا ہوگا. اسی اصول کے تحت کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا, قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تشریح کرتا. وہاں یہ واقعہ بیان ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر طلب فرمایا 30 راتوں کے لیے, جس میں بعد میں 10 کا اضافہ کر کے وہ ایک 40 رات کا ایک کورس بنا دن رات. اس موقع پر وہ مخاطبہ الہی, مقاتمہ الہی سے مشرف ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام. تو اس کی آتش شوق بڑھ گئی اور انہوں نے بڑی ہمت کر کے یہ درخواست کر دی, رب ارنی انظر الیک, پروردگار مجھے اپنا دیدار بھی عطا فرما, مجھے موقع عطا فرما, میں تجھے دیکھ سکتا. یہ ان کی وہ آتش شوق کا مسئلہ ہے. ایک جواب کیا ملا, لن ترانی, تو مجھے ہر دل نہیں دیکھ سکتے, ولیکن تم نے جبل فلی سفر کا مقام فل کا ہوا ترانی. لیکن ظاہر بات ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بات سمجھانے کے لیے کچھ مشاہدہ بھی کرانا تھا. فرمایا تم مجھے نہیں دیکھ سکتے, بلکہ اس سامنے کے پہاڑ پہ جا جماؤ, ہم اس پر اپنی یہ تجربی لا لیں گے. یہ اپنی الفاظ کے اندر وضاحت ہے, میں یہاں پہلے سے بیان کر رہا ہوں سمجھانے کے لیے. اگر وہ پہاڑ ہماری تجربی کو تجربی کسی کہتے ہیں جلا روشنی, اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ خاص اس کے نور کا جب پرتاؤ ہوتا ہے کسی شہر پر تو وہ کتنے لیے ہم اپنی تجربی پار پر ڈالیں, کہ اگر وہ اس کو جھیل جائے اپنی جگہ کھڑا رہ جائے تو تم سمجھنا کہ شاید تم بھی ہمیں دیکھ سکو. فلما تجربہ رب ہو جب ہم اب یہاں لفظ آ گیا, جب اللہ نے تجربی اپنی پہاڑ پر ڈالی, جانا ہو تک کم وقل موسیٰ صعقہ, وہ پہاڑ ہوگا نہیں آپ اور حضرت موسیٰ بے ہوش ہو کر مل گئے. اب یہ بے ہوش ہو کر کے جانا, جبکہ وہ تجربی بڑھائے گا آپ بھی دیں گے دل واسطہ ہے, مشاہدہ جو کر رہے ہیں حضرت موسیٰ وہ دل واسطہ ہے, تجربی پہاڑ پر ہے, لیکن یہ اس کا بھی دل واسطہ اس کا جو ہوا ہے اس کی جو تاثیر ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کہ وہ اس کتاب نہ لا سکے اور بے ہوش ہو گئے. یہاں سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ تجربی کے ذات کے بارے میں کہا جاتی ہے جس نے کوئی طور کو جلا کر حسم کر دیا یا ٹکڑے ٹکڑے کر دیا یا نہیرا کر دیا. اب ذات الہی کے ساتھ جو تعلق ہے کلام الہی کا اور یہ صفت جو لا ہے ولا غیر کے درجے میں ہے ذات کے ساتھ, تو وہی تاثیر اس کلام الہی کی ہے. لو نزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اس حقیقت کو اس دور میں میں اپنے مطالعے کی محدودیت کا اعتراف کرتے ہوئے عرض کر رہا ہوں کہ میرے نزدیک جس قدر پرشکون انداز میں علامہ اقبال نے بیان کیا ہے اسی کیفیت کو وہ شاید اس کی کوئی مثال نہ دے سکے. فاسبور ماں کی گرمی مرمرس کی کتابیں بھی چیزیں بھی گرس, میں صاف ہی کہہ دیتا ہوں جو میرے دل میں چھپی ہوئی بات ہے. پاٹ ہوئے آپ کے اندر بھی اس مرس یہ کتابیں نہیں, اس قرآن کو کتاب نہ سمجھنا, بالکل اور شہر ہے چیزیں دیگر. اب وہ چیزیں دیگر کیا ہے وہ بھی میں نے کیا, ذات والی کاغا اور کلام کا صفت والی کاغا ہوگا, اس کے بنا پر جو مناسبت ہے وہ دم ہے جو مشاورت ہے. مثل حق تنہاؤ ہم بیداستو زندو پائندو گویاستو, اس کلام میں اللہ تعالیٰ کی ساری صفات کا انعکاس موجود ہے. یہ بات لے
وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ. حقیقت میں تو یہ ام الکتاب میں ہے جو ہمارے پاس ہے اور علیم ہے اور بلند حکیم بڑی حکمت والا یا موقع مضبوط حکیم کے دونوں والی ہے. اس کے کام بھی اسی ہے کتاب اور دین کے مادے سے بنا ہے. کسی شے کا پختہ ہو جانا مضبوط ہو جانا اور اپنے کی پختگی وہ حکمت ہے وہ دانائی. اس اعتبار سے نوٹ کیجیے اصل قرآن کہاں ہے لاہور محفوظ میں. اصل قرآن کہاں ہے ام الکتاب میں. اسی کو کہا گیا ہے اور مقام پر فی صحف مکرمۃ مرفوعۃ مطہرۃ بایدی سفرۃ کرام برق. یہ قرآن اصل قرآن تو بڑے صحیفوں میں ان صحیفوں میں ہے ان صفحات میں ہے ان اوراق میں ہے جس کی شان کیا ہے مکرمۃ ان کی انتہائی تعظیم کی جاتی ہے متحرم بار صحیح ہے تیسروں دن مقرر دن مرفوع دن بلند والا متحر دن بحیدی سفر دن کرام برارا. تو فرشتوں کے ہاتھ میں جو بہت بار شخص بہت اونچے درجے کے ان کے ہاتھوں میں ہے وہ لوگ ہیں کہ جب اس کی جس کی تبدیل میں ہے یہ کلام پاک مکرمت مرفوعت مطہرت بایدی سفرۃ کرام برق. اب اسی کو بیان کیا ہے سورہ واقعہ میں فلا اقسم بمواقع النجوم تو نہیں میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے ڈوبنے کی جگہ کی. وانہ لو تعلمون لقسم عظیم وانہ لقسم لو تعلمون عظیم. اور اگر تم جان سکتے تو یہ بہت بڑی قسم ہے جو ہم نے کھائی ہے بہت بڑی گواہی ہے جو ہم نے پیش کی. اب تبھی جب اس کا انکشاف ہو رہا ہے یا آج جو تصور ہے بلیک ہول کا اس سے کچھ اندازہ ہوتا ہے یہ ستارے کہاں ڈوب جاتے ہیں. بڑے بڑے ستارے نصیب نصیحا ہو جاتے ہیں. ستارے نہیں پوری پوری گلیکسیز اس کو گم ہو جاتے ہیں. وہ بپڑے ہیں بڑی بڑی گلیکسیز کے قرآن کریم. یہ قرآن ہے بہت باعثت فی کتاب مطلوب اور یہ وہ کتابیں چھپی ہوئی ہیں. یہ دونوں میں مطلوب کا لگ جاتا ہے قرآن مجید میں جیسے گوٹی ہوتے ہیں انہیں چھپا کے رکھا جاتا ہے ڈبیوں میں مخملی ڈبیوں کے اندر گوٹیوں کو. اسی طریقے سے فی کتاب مطلوب وہ صحیح بھی بہت متحرا تھے اور ان کو چھو نہیں سکتے مگر وہی جو انتہائی پاک ہے بنائے گئے مقررین جن کے قریب سے بھی ہو کر معصیت کے گناہ کا کوئی تصور کر نہیں گزر سکتا وہ ہے جو اس کو چھوتے ہیں ان کے ہاتھوں میں ہے ان کی تحریر میں ہے. یہ ہے وہ چیزیں کہ جس سے اندازہ ہوا اصل قرآن کہاں ہے. یہ جو ہمارے پاس اگر حقیقت یہ نقل مطابق اصل ہے مصدقہ نقل ہے. اب اس میں میں آپ سے عرض کر دوں کہ ایک بہت خوبصورت بات ہمیں جو ملتی ہے تورات میں جو استثناء جو سمپل استثناء ہے جبرانی اس کے 18 باب میں 18-19 آیات جو ہے اس میں ذکر موجود ہے. میں ان کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیری مانی سے ایک نبی برپا کروں گا. اللہ تعالیٰ کلام فرما رہے ہیں یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے. آج بھی موجود ہے اولڈ ٹیسٹامنٹ جو ڈرامی یا کتاب استثناء سمپل استثناء اس کا 18 باب اس کی 18-19 آیات جب چاہیں جا کر دیکھیں. میں جن کے لیے ان کے بھائیوں ہی میں سے تیری مانی سے ایک رسول اٹھاؤں گا. میں ان کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیری مانی سے ایک نبی برپا کروں گا اور اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا اور جو کچھ میں اسے کروں گا وہی وہ اسے کرے گا. یہ ہے جو پیشے گوئی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور یہاں موسیٰ کو واضح کر دیا گیا اے موسیٰ تم سے میرا ہم نے کلام کیا ہے اس نے جو کتاب دی ہے وہی سے بھی دی ہے لیکن جو نبی تیری ہی مانی میں برپا کروں گا. اس میں بھی غور کرنے کی بات ہے کہ حضرت موسیٰ کے مشابہ نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کوئی نبی نہیں. صاحب کتاب وہ بھی تھے صاحب کتاب محمد بھی صاحب امت وہ بھی تھے اور صاحب
تم کو ڈسٹرائے داؤ. یہ مزاحب لا جسے یہ کہتے ہیں شریعت موسمی وہ تم پر نافذ رہے گی, تم اس کی پابندی کرو. کیونکہ تعلیم شریعت حضور یا موسیٰ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ الصلوۃ والسلام. تو میں ان کے بھائیوں میں سے بھائی کون ہوں؟ بھائی بات ہے بنی اسرائیل. ان کے کزنس کون ہیں؟ بنی اسماعیل. اسرائیل جو بھی نبی ہیں انہیں میں سے ہیں, ان کے بھائیوں میں سے. تو بھائی تو ہوگا, ان کا کزن ہوگا, اور وہ کون ہے؟ بنی اسماعیل. آپ نے ابھی سنا ہوگا جب پیس کریٹ ہوئی تھی اور کلنٹن صاحب آئے تھے, اور وہاں جب شاہ حسین جو ہے اردو کے وہ بھی آئے اور مغل گیر ہوئے تھے, اسرائیل کے وزیر اعظم تھے, تو اس وقت یہ لفظ استعمال کیا تھا صدر کلنٹن نے کہ آپ لوگ تو آپس میں کر رہے تھے, جب کرن استعمال کیا تھا. تو ان کے بھائیوں میں سے بولے کہ غیر اسرائیلی جو ان کے قریب ترین قراردار ہوں گے وہ بنی اسماعیل. تیرے مانے صاحب شریعت نبی میں برپا کروں گا, لیکن اس پر جو میرا کلام اترے گا وہ کس شکل میں اترے گا؟ میں اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا, اور پھر وہ جو کچھ کرے گا وہ وہی کہے گا جو میں نے کہا ہے. اب اس کے حوالے سے بہت اہم بات سمجھ لیجیے, قرآن مجید کے دو اہم مقامات کی وضاحت سے ہو جائے گی. یہ کلام لا قرآن مجید میں اس کو قول جبرائیل بھی کہا گیا ہے. کلام اللہ حضرت جبرائیل کے ذریعے سے جب ادا ہوا ہے تو قول جبرائیل ہے, اور پھر جب وہ محمد رسول اللہ کی زبانی ادا ہوا تو قول رسول ہے, قول محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ قول اللہ بھی ہے, قول جبرائیل بھی ہے, اور قول محمد بھی ہے. میں یہ بات دیکھیے کتاب اس میں جو الفاظ آئے ہیں انہو لقول رسول کریم, تو خوب غلط ہے. انہو لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین وما صاحبکم بمجنون. یہاں پر حضرت جبرائیل کا ذکر ہو رہا ہے. وما هو بقول شیطان الرجیم, محمد تک اس قرآن کو لانے والا تو وہ بلند پائے کا فرشتہ ہے, یہ کوئی شیطانی رجیم نہیں ہے. اس لیے جو مکے والوں نے کہہ دیا تھا ہو سکتا ہے کوئی مظلوم آئی ہو محمد پر, اور اس مظلوم نے کوئی الٹی سیدھی بات سکھا دی ہو. نہیں, انہ لقول رسول کریم. یہاں رسول کریم کون ہے؟ حضرت جبرائیل. انہ لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین, بڑی قوت والا, اور اس کا بڑا اونچا مقام اور مرتبہ ہے عرش والے کے قریب. ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین, وہ فرشتوں کے مطاع ہے, فرشتوں کی اطاعت کرتے ہیں, فرشتوں کے سردار ہیں, اور پھر ساتھ ہی پورے امین ہیں, جبرائیل امین. یہ ہم لفظ استعمال کرتے ہیں, اور اس کے بعد آگے جا کے فرمایا میں بار ہوا میں قول شیطان الرجیم. یہ کسی شیطان الرجیم کا قول نہیں ہے. اب یہاں اس سورہ تکویر میں قرآن کو قول جبرائیل قرار دیا گیا, لیکن سورہ الحاق کا نکل گیا اس کے آخر میں آتا ہے انہ لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول ساحر قليلا ما تذكرون تنزيل رب العالمين. یہاں رسول کریم سے مراد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کسی شاعر کا قول نہیں ہے, کسی کاہن کا قول نہیں ہے, لیکن جس کے زمانے یہ قرآن لوگوں کے سامنے آ رہا ہے, جبرائیل کا قول ہو کر تو محمد پر نازل ہوا صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اب لوگوں کے سامنے وہ قول محمد پر کر رہا ہے. انہو لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. جو قرآن مجید کلام اللہ ہے, پھر وہ قول جبرائیل بنا جب جبرائیل نے آ کر محمد کو سنایا, اور پھر وہ قول محمد بنا جب محمد کی زبان مبارک سے لوگوں نے اسے سنا, پہلے عرب نے سنا اور پھر وہ بات پھیلتی چلی گئی. اب آخری بحث اس موضوع پر جو ہے وہ یہ ہے, کلام الہی کی تین صورتیں ہیں جو قرآن مجید میں سورہ شورا کی آیت نمبر 51 میں بیان ہوئی ہے. وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ, کسی بشر کسی انسان کی یہ حیثیت نہیں ہے, مقام نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. یہ نہیں کہا کہ اللہ کے لیے ممکن نہیں ہے, نہیں, اللہ کے لیے ہر شے ممکن ہے, لیکن کسی بشر کا یہ مقام نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. مخلوق ہے, بشر ہے. ما کان لبشر ان یکلمہ
تین شکلیں آئیں اللہ وحیل او برائے بگاری او مرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء انہ علی حکیم. تین صورتیں کلام الہی کی، یا تو براہ راست اللہ وحی کرتا ہے بغیر کسی فرشتے کی درمیان میں ذریعہ بنائے ہوئے، اسی کا نام الہام ہے، اسی کا نام تحریف ہے، غیر نبی کے ساتھ بھی ہوتا ہے. حضور نے فرمایا ہر نبی کی امت میں محدث ہوتے تھے جن سے اللہ کلام کرتا تھا، اور میری امت کا محدث عمر رضی اللہ تعالی، محدث محدث نہیں، محدث کے معنی ہے علم حدیث کا ماہر. امام بخاری محدث ہے، امام مسلم محدث ہے. محدث تحدیث سے مقبول بنا، جس سے بات کی جاتی ہے محدث. اللہ بات کرتا ہے، اللہ دل میں ڈال دیتا ہے، القاء ہو جاتا ہے، الہام ہو جاتا ہے، وہی فرشتہ درمیان میں نہیں براہ راست. دوسری شکل کلام کی کیا ہے؟ او من ورائے حجاب. یہ ہمارے علم کی حد تک صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شان تھی، استثنائی شان. وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، اور موسیٰ کے ساتھ اللہ نے کلام فرمایا جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے، بس کیا تھا بھی برائے تھے جہاں بس تھا دیکھ نہیں سکتے تھے، تبھی تو ان کی وادی کی شور بن گئی تھی. کیا قیامت ہے جس جمع سے لگے رہے تھے، ساتھ پوچھتے بھی نہیں، سامنے آتے ہوئے کلام بھی فرمایا جیسے کہ یہ بات مجھے دیدار عطا کرنے کے لیے تھی. رب العالمین یہ دل ہے، لیکن یہ جو کلام ہے ہمارے علم کی حد تک براہ راست اس دنیا میں حضور سے ہوا ہے، میں آج کی شکل ہے، لیکن وہ ساتھ میں آسمان پر ہوا. اس دنیا میں ہمارے علم کی حد تک یہ کلام براہ راست وہ برائے حجاب صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس استثنائی شان. اور تیسرا ہے اور یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء، یا تیسری صورت یہ کہ اللہ کسی پیغام پر کو بھیجتا ہے، وہ وحی کرتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. یہ تیسری شکل ہے وحی کی. قرآن مجید اس تیسری شکل میں نازل ہوا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کو یہ الہام ہو جاتے تھے، جو حضور کو القاء ہو جاتا تھا، جو آپ کے ذمہ براہ راست اللہ کی طرف سے بڑھ جاتی تھی، وہ قرآن میں شامل نہیں ہے. اگرچہ حضور کے خواب بھی سچے تھے، وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتے تھے، شیطان کی آزمائش نہیں ہو سکتی تھی، لیکن یہ قرآن میں شامل نہیں ہے. قرآن میں شامل ہے تیسری قسم کی وحی، اور جو سیرا رسول پھر ہم دیکھتے ہیں پیغمبر کو فرشتوں میں سے. اللہ بھی سبھی نظر مدار کا کرے رسول و مبین الناس، اللہ چن لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنا پیغمبر اور انسانوں میں سے بھی. جو فرشتہ کے ذریعے سے یہ فرشتہ جو اللہ سے لیتا ہے اور انسان رسول انسان پر پہنچا دیتا ہے، اب وہ رسول انسان رسول بشر جو ہے وہ اپنے ہم نو ہم جنس لوگوں کو پہنچا دیتا ہے. تو اللہ بھی سبھی نظر مدار کا رسول و مبین الناس، یہاں وہی بات فرمائی، رسول فیوحی باذنہ ما یشاء، وہ وحی کرتا ہے اللہ کے حکم سے جو اللہ چاہتا ہے. یہ کلام الہی کی یہ تیسری شکل ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اور وہ ہے قرآن حکیم. اب اور بحث کرنی ہے مجھے ہے کہ حضور پر جو اس کا نزول ہوا اس کی کیفیات کیا تھی. دو الفاظ استعمال ہوتے ہیں، انزال بھی اور تنزیل بھی، ان دونوں میں فرق کیا اس کو نوٹ کر لینا چاہیے. لوگی اعتبار سے جان لینا چاہیے، نظر ینظر کسی کا خود اترنا، نازل ہونا اترنا، انترا ینظر دفاتر اتار دینا، کسی اور نے کسی شہر کو دفاتر پیچھے اتار دیا. یہی مفہوم نظرا کے ساتھ بے لگ جائے کو آ جاتا ہے، بعد کے ساتھ نظرا بے ہی یہ اتارنے کے مفہوم میں آئے گا. درجی ترجمہ بھی کر سکتے تو اتنا اس شہر کے ساتھ نظر روح امین اس کو لے کر نازل ہوا خود روح امین فرشتہ علا قلبے کا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے قلب مبارک پر. تو نظر بے اور انزال اس کے معنی یہ کیے، لیکن اللہ نظر تنزیل نظر نظر و تنزیل اس کے معنی رفتہ رفتہ تدریجا نجمن نجمن تھوڑا تھوڑا کر کے وقت وقت سے اٹھانا، جیسے عربی میں اعلان کر دیں گے کسی نے کچھ بتا دینا، باخبر کر دینا، مطلع کر دینا، بھائی مطلع کر دیا میں نے تم جانو تمہارا کام کو، یہ اعلان سکھلائے گا. تعلیم کسے کہتے ہیں؟ سکھانا.
आना दर्जा बदर्जा, देखना इसकी इस्तेदार क्या है, आज ये क्या बात समझ सकता है, मैं उतने ही दर्जे को समझाऊं, अब कल मैं उसे वजीर समझाऊंगा, परसों वजीर समझाऊंगा, ये दर्जा बदर्जा किसी शेर को समझाना ये तालीम है। तो अंतरा इंजन इंतजार ये है उतार देना का बदल और नंदा इंजन तंजीर ये है तंजीर उतारना। अब कुरान मजीद के लिए दोनों में बात मुस्तमल है, लहरत कदर और लहरत मुबारक ये दो नोट कर लीजिए कुरान मजीद में, क्योंकि अहम मजामी कम से कम दो जगह पर जरूर आते हैं। इतना अंजलना होती लहरत कदर, यहां अंजलना है नजलना नहीं है, अंजलना है, हमने उतारा इसको लहरत कदर। और बाकी सूरत को आपको याद होगी, हमार रा कमा लहरत कदर, लहरत कदर खैर उल पेशा دوسری جگہ بھی ہے سورہ دخان کی شروع میں فرمایا الناس
عَلَىٰ مُقْسِمْ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا سورہ بنی اسرائیل آیت 106 وہ قرآن ہے ہم نے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے فرق نہ ہو فرق توڑ دینا تھوڑا تھوڑا کر کے ہم نے کر دیا تاکہ آپ اسے پڑھ کر سنائے لوگوں کو وقت وقت سے تاکہ وہ سہار سکے سنبھال سکے برداشت کر سکے وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا اسی وجہ سے ہم نے اسے نازل کیا ہے بطرز تنزیل بطرز انزال نہیں بطرز تنزیل وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَىٰ مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا یہ حکمت تو ہو گئی عوام کے لیے یہ حکمت تو رسول کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم کذالک نثبت به فؤادک ونزلناه ترتیلا اگر نوٹ کیجیے قلب محبتی کے لیے بھی اس پورے کلام کا ایک دم سہار آسان کام نہیں تھا یہ اس لیے یہ اسی سورہ الفرقان کی جو آیت کا میں نے ایک حصہ آپ کو سنا دیا تھا اسی کے اندر اس کا جواب آیا اسی آیت میں آیت نمبر 32 ہے یہ سورہ الفرقان کی وقال الذين كفروا لولا انزل عليه القران جملة واحدة یہ اعتراض ہے جواب کیا ہے کذالک نثبت به فؤادک ہم نے اس لیے کیا ہے نبی کہ اس کے ذریعے سے آپ کے دل کو ٹھہراؤ اور جماؤ عطا ایک دم اس کا اتر جانا اتنا سرتی اڑے کا قول ثقیلا بڑا بھاری بوجھ ہے ناقابل برداشت ہے تاکہ رفتہ رفتہ آپ کا دل اس کے اندر تقویت بڑھتی چلی جائے اس کے اندر اور اس کا تحمل جو ہے اس کی صلاحیت بڑھتی چلی جائے کذالک نثبت به فؤادک ورتلناه ترتیلا اسی لیے ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا بنا تفصیلا ساتھ ہی فرمایا کہ یہ لوگ جو بھی اعتراض کریں گے ہم اس کا جواب بھی اور بہترین تعبیر بھی آپ کو دے دیں گے اب اگلی بحث یہ ہے کہ قرآن کب اور کہاں نازل ہوا یہ عام معلوماتی شہر اس میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے لیکن اس کی اہمیت ہے بہت ضروری ہے وہ میں انشاءاللہ اگلی بحث میں جبکہ قرآن کے سمجھنے کے جو اصول ہیں ان کو بیان کروں گا کہ وضاحت سے بات آئے گی کیونکہ عام معلومات یہ ایک ہمارے ذہن میں خاکہ رہنا چاہیے زمان و مکان کا کیا رشتہ ہے قرآن کے ساتھ قرآن نازل کب ہوا ہمارا کیونکہ عام طور پر جو معمول ہے ہم تو جو کرسچن ایرا ہے اس کے حوالے سے ہمارے ذہن کے اندر سارا حساب کتاب دے تو سن 610 عیسوی سے لے کر 632 عیسوی تک شمسی حساب سے 22 سالوں میں قرآن نازل 571 حضور کی ولادت کا سال ہے 571 عیسوی 610 میں آپ 39 سال کے ہوئے لیکن قبلی حساب سے 40 کے ہو چکے ہیں 610 میں قرآن کی تنزیل شروع ہوئی اور 632 میں آپ کا انتقال ہوا 22 برس زمانی اعتبار سے نقشہ ذہن میں رکھیے اور اسے ہم اگر اسی حساب سے کہیں گے تو عام الفیل وہ جو امرہ آیا تھا بیت اللہ کو اٹھانے کے لیے وہ سال اربوں میں بہت مشہور ہو گیا تھا اور وہی سال حضور کی ولادت کا ہے تو عام الفیل ہی میں حضور کی ولادت ہوئی لہذا 40 عام الفیل میں قرآن مجید کا نزول شروع ہوا اور 11 ہجری تک یہ 23 برس بنتے ہیں قبلی حساب سے میرے رائے یہ بھی ہے کہ قرآن کا نزول 20 برس میں ہوا ہے اور اس میں وضاحت یہ ہے کہ پہلے 3 سال اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو حضرت اسرافیل علیہ السلام کو معمور کیا تھا حضور کی تعلیم پر دنیاوی اعتبار سے حضور نے کوئی تعلیم حاصل نہیں کی آپ امی تھے آپ نے دنیاوی اعتبار سے کسی انتظام میں ظالم طلب اس نے نہیں کیا کہیں کوئی تعلیم حاصل نہیں کی کہیں کوئی کیسی رہی نہیں کی لیکن اللہ تعالیٰ نے علمہ شدید القوا اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انہیں سکھایا ہے جو علم انہیں عطا کیا ہے تو روایت یہ 3 برس تک اور اس کے بعد پھر قرآن نازل ہونا شروع ہوا تو 20 برس تک قرآن نازل ہوا لیکن وہ لوگ بھی مانتے ہیں کہ سورہ عدد کی آیتیں نازل ہو چکی تھی پھر 3 برس کا وقفہ ہے سورہ عدد کی آیتیں کیا ہے جو پہلی وہی ہے اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم ویا کہ بسم اللہ ہو رہی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی اور جن گھرانوں میں یہ رواج ابھی تک چل رہا ہو بسم اللہ بچوں کی کراتے ہیں ایک تقریب کی شکل میں منعقد کرتے ہیں ہمارے ہاں یہ رواج تھا اب ہم چھوڑ چکے ہیں کہ جو تقریب بھی حضور کی اور صحابہ کی زندگیوں سے ثابت نہ ہو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ان تقریبات کا سلسلہ منقطع کریں
माना अड़े हुआ अस्थाब हमारी तकरीबात भी ने वो बस वहीं तक महदूद रहनी चाहिए। बारह गुरु एक चलती है रिवायत, चार साल चार महीने चार दिन का बच्चा या बच्ची है बिस्मिल्लाह ले जाए तो पढ़ी जाती है, पर दुख सकता उन्हीं रखकर पढ़ाने वाला कोई आलिम नहीं बैठ जाता है सामने, वो नहा धोकर बच्चा या बच्ची बैठी हुई है और उनको इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक खलक इंसान में खलक इकरा व रब्बुक अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लम इंसान मा लम यअलम। अब इसमें तो सारा पढ़ने पर जोर है, हुज़ूर इल्म पर जोर है, किसी तबलीग का हुक्म ही नहीं, अभी रिसालत का कोई तस्करा कुछ भी नहीं, इसमें तो क़यामत का भी कोई जिक्र नहीं। अब उसके बाद रिवाज ये तीन वर्ष तक थे हज़रत इसराफ़ील दिन रात हुज़ूर के साथ रहे हैं और आपकी तालीम हुई है और फिर तीस तीन बरस के बाद फिर वही का सिलसिला शुरू हुआ है अल्लाह आलम। लेकिन ये जिक्र सुना इकरा नाज़िल हुज़ूर की उसके पांच आए थे तो वो तीन बरस भी उसका वक्फा शुमार होंगे, ज़माना हुज़ूर फिर वही तेईस बरस रहेगा। इसी के साथ मैंने किया था कि दूसरी बात ये कहाँ नाज़िल हुआ कुरान, एक नस्ल तो ये समझ लीजिए कि हिजाज में नाज़िल हुआ। हिजाज जज़ीरा रुमाए अरब का एक खास हिस्सा है, पहाड़ी सिलसिला, यूं समझ लीजिए इसको देख रखिए। जज़ीरा रुमाए अरब जो है वो शिमाल से जनूब की तरफ चौड़ा होता जाता है, शिमाल में शाम और रात की तरफ जाता है तो उतर है फिर नीचे चौड़ा हो रहा। इसका जो मगरबी साहिल है जिस पर जद्दा की बंदरगाह भी है, यमो की भी है, इसके कहीं वो एक मैदान शुरू होता है साहिल से, कहीं वो बहुत मुख्तसर है कहीं खासा चौड़ा है, इसको कहते हैं तेहामा। फिर यह पहाड़ी सिलसिला है इसको कहते हैं हिजाज। ये पहाड़ी सिलसिला है, इसके बाद जो है वो नर्ज कहलाता है, वो सरा मुर्तफा है प्लेटो। फिर ये तीन हिस्से हैं जज़ीरा रुमाए अरब के जुग्राफिया के अतबार से, और हिजाज कहते हैं ये पर्दे को, हाँ जब पर्दा दो चीजों के दरमियान हाई हो जाए तो यूं समझिए कि ये फ्लैट है का और ये फ्लैट है मैदान, ये है तेहामा का और दरमियान में ये पहाड़ी सिलसिला खड़ा हुआ है, तो ये बोला कि इन दोनों को जुदा कर रहा है, ये हिजाज है। इस हिजाज ही का शहर मक्का है, इस हिजाज ही का शहर मदीना है, इस हिजाज ही का शहर ताइफ है, इस हिजाज ही की आखिरी समझी के तबूक है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी आगाज वहीं के बाद से लेकर वो इसी इलाके के अंदर, पहले आप मक्के में थे, कुरान मजीद की जो सूरतें उस दौर में नाजिल हुई आयतें नाजिल वो मतिया कहलाती, फिर आपने हिजरत की और हिजरत करके जब आप जा रहे थे उस दौरान में भी कुछ कुरान नाजिल हुआ सुनाए हिजरत में, फिर आप मदीने तशरीफ फरमा हुए, अब हम कहते हैं मदनी कुरान, लेकिन मदनी कुरान सारा मदीने में नाजिल नहीं हुआ। आप कभी जा रहे हैं किसी मुहिम पर किसी जंग के लिए कलबे बदर के लिए आ गए हैं तो वहां जो आयात नाजिल हो रही है वो मदीने में नहीं हो रही, बहुत प्रसिद्ध यही है मक्की मदनी। हिजरत से कब जो कुछ नाजिल हुआ वो मक्की, हिजरत के बाद जो कुछ नाजिल हुआ वो मक्की, लेकिन सिर्फ मदनी कहना सही नहीं है, असमाए सफर तबूक कितना तवील सफर है आपका, इसके दौरान आते जाते कुरान नाजिल होता रहा। लेकिन ये बात नोट कर लीजिए कि पूरा कुरान हिजाज ही में नाजिल हुआ है, ये तमाम शहर ये तमाम इलाका हिजाज कहलाता है। एक और कहीं जो हम इसी अपनी पहली नशस्त में मुकम्मल इंशाअल्लाह कर लेंगे वो है महफूजियत कुरान की बहस। मैंने अर्ज किया था कि तीन चीजों पर हमारा अकीदा मुश्तमिल है, ये अल्लाह का कलाम है हमारे नाजिल हुआ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसीलिए हमने कलाम से मुताल्लिक कुछ मबाहिस इल्मी गहराई में उतर कर वो समझे, हुज़ूर पर इसके नुज़ूल इंज़ाल और तंज़ील के मुख्तलिफ मराहिल को समझा। अब इसकी महफूजियत, महफूजियत के एतबार से वाकया यह है कि वाहिद किताब है पूरी दुनिया में, वाहिद किताब जिसके बारे में दिल पर भी तस्लीम करते हैं चाहे उसे अल्लाह का कलाम न माने, लेकिन ये मानते हैं कि बैन ही वो शय जो मोहम्मद ने अपनी उम्मत को दी थी आज भी उम्मत के पास सही मौजूद है। दाई बात है अगर तो उसे अल्लाह का कलाम माने वही माने तब तो मुसलमान ही हो गए, वो तो यही कहते हैं कि बहरहाल मोहम्मद ने चाहे खुद लिखा तस्लीम किया तो भी कुछ किया इसको छोड़ दीजिए, लेकिन जो शय मोहम्मद ने अपनी उम्मत को दी थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैन ही वो शय मौजूद। तो ये महफूजियत कुरान की जो है जबकि कोई और दुनिया की किताब इसकी मुद्दई ही नहीं, तौरात वालों का सिर्फ ये दावा ही नहीं, वो तौरात तो हो गए थी नबू कर के हमले के वक्त, उसके बाद तो दुनिया में तौरात का वजूद नहीं है, और फिर सौ वर्ष के बाद अपनी याददाश्तों से मुरतब किए ये तौरात जो आज हमारे सामने है। इंजील का जगह मैं कर चुका हूं, कोई नुस्खा जो है ना इब्रानी का मौजूद है ना आरानी जबान का, दुनिया की कोई किताब नहीं जो दावा कर सकती,
ये कुरान में शुरू होता है सारे कल्पिता उठाया हुआ है, ये दावा दुनिया की किसी और किताब में कुछ किया नहीं। इसकी भी जिस कदर कुर्सी को अल्फाज में अल्लामा इकबाल ने इसकी तर्जुमानी की है, उन्हीं का हिस्सा है। हर के पूरा है नए तब्दील है आयत शर्मिंदे ताबीर नए, इस कुरान के किसी हर्फ में कोई तहरीफ हो जाना नहीं, काम नहीं प्रति कौन किसी लफ्ज का बदल दिया जाना नहीं, हर के पूरा है नए तब्दील है, इसमें किसी का शर्पण होती होना नहीं, आयत शर्मिंदे ताबीर है, इसकी आयत कोई भी ऐसी नहीं जिसे दौड़ा दौड़ा जा सके, ये अपनी हिफाजत खुद करती है। ला जाती है बातिलों में बैली रहे बना भी खल फिरी हाजी बसई का क्या नंबर 42, इस पर बातिल हमला अवर हो ही नहीं सकता। इन्ना अहमद नजर में जिक्र वाइदा रहू लहा हुजूर, हम ही ने यह जिक्र नाजिल किया है और हम ही उसकी हिफाजत करने वाले। जहां तक पहले टुकड़े का ताल्लुक है आयत मुबारक का, उसमें तो दौरा भी आएगी, दौरा किसने नाजिल की, अल्लाह ने नाजिल की, इंजील किसने नाजिल की, अल्लाह ने नाजिल की, लेकिन इस मौजू पर अहम तरीन मकाम जो है कुरान मजीद का वो सूरह क़यामत की ये आयात है, जब कुरान नाजिल होता था हुजूर जल्दी जल्दी जबान को हल कर देते थे, याद कर लेते, मबादा कहीं भूल जाओ, मबादा कोई लफ्ज जो है तब्दील हो जाए। ये मुशक्कत जो आप झेल रहे थे इससे अल्लाह ने रोक दिया, अल्लाह की शफकत और मोहब्बत, ला तुहर्रिक बिहि लिसानक लितअजला बिहि, इन्ना अलैना जमअहु व कुरआना, हमारे जिम्मे है इसको जमा कर देना, आपके सीने में जमा कर देंगे इसको, और फिर जमा करना नहीं कुरान तरतीब, कुरान हो रहा है पढ़ा जाता तरतीब से, यानी तरतीब हुजूरी की बात जमा में बहस भी आएगी कि तरतीब हुजूरी और है तरतीब मुशरक और है, ये तरतीब भी हम करवाएंगे, ये भी हमारे जिम्मे है। इतना आगे ना जमा हुआ कुरान पहला पढ़ा ना हो तब कुरान, फिर जब हम जिस तरतीब से फिर आपको पढ़ाए उसी तरतीब की पैरवी कीजिए। ये जो है कि कुरान का जमा और तजवीद भी अल्लाह ताला ने उसकी जमानत ली और उसकी तरतीब भी अल्लाह ताला ही की जमानत से है, इस एतबार से महफूजियत कुरान के ये दोनों पहलू हमारे सामने रखने चाहिए। बरकतुल्लाह अली वलकुम फिल कुरान अल अजीम व नफ़ा मियाकुम बिल आयात व ज़िक्र हकीम।